السلام علیکم، ویلکم ٹو ویو بی ایس سی ایس۔ امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم اسٹارٹ کریں گے اسلامیت 201 کا لیکچر نمبر 7، پریکٹیکل لا یعنی عبادات۔ تو اس میں یہ آیت دی ہوئی، آپ پڑھ لیجیے گا۔ اب اس میں آگے آپ کو دیا گیا لٹرل میننگ آف ورشپ، ٹھیک ہے۔ دا ورڈ عبادت ہیز ٹیکن آؤٹ فرام دا ورڈ اے بی ڈی، عبد، ٹھیک ہے۔ بریکٹ پہ لکھا ہے سرونٹ آف گاڈ، اینڈ اے بی ڈی یعنی عبد از دا سیکنڈ نیم آف سرونٹ، یعنی سرونٹ کا سیکنڈ نیم ہے وہ عبد ہے۔ سو وی کین سی دیٹ سروس آف اینی ون از کالڈ عبادات اور ڈیوینائی، ٹھیک ہے۔ انگلش میں ڈیوینائی ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ آپ کو بتایا گیا۔ ٹیکنیکل میننگ کیا ہے ورشپ کی؟ وہ ہے کہ فار دا ویری رسپیکٹ فار اینی ون ٹیک چوائس آف ڈیپ کائنڈنس ود ہول ہیئرٹی از کالڈ اوبیڈینس، ٹھیک ہے۔ اس کو اوبیڈینس بھی بولتا ہے، ٹھیک ہے، ٹیکنیکل میننگ آف ورشپ۔ اب بولنا میننگ ان اسلامک تھیوری کیا ہے؟ تو ایس پی سیٹ ان دا بگننگ دا ریلیجیس پریکٹس دا پرافٹ، ٹھیک ہے۔ ہمارے جو پرافٹ فالس ان ٹو دا ورلڈ فرام کالونی، اللہ تعالیٰ نے جب پرافٹ الحسن کو بھیجا تھا تو فال ان ٹو ٹو کیٹیگریز، تو وہ کہہ رہے ہیں ریلیجیس ٹیکنیک از فال ان ٹو ٹو کیٹیگریز۔ دو کیٹیگریز پہ ڈپینڈ کری تھی، تو ان نے چیز بھیجی تھی تو دو کیٹیگریز پہ ڈپینڈ کی تھی۔ ون اپریٹنگ ٹو بلیف اینڈ آئیڈیولوجی، یعنی جو ہم پڑھ کے ہیں وہ اوپر، تو سارا کیا تھا؟ ون اپریٹنگ ٹو بلیف اینڈ آئیڈیولوجی، یعنی ہم کس اچھے قدم پہ چل رہے ہیں، کیا چیزیں سکھائی گئی ہیں، سارے اس میں آتا ہے، ٹھیک ہے۔ اینڈ دا ادر ٹو مورالٹی اینڈ ایکشن، مورالٹی اینڈ ایکشن جو ہے ہم آگے پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ دا ٹیچنگ آف دا فرسٹ گروپ وی ہیو ڈسکس آلریڈی، ٹھیک ہے۔ دو ٹیچنگ آف دا فرسٹ گروپ یعنی کہ اپریکیٹنگ ٹو بلیف اینڈ آئیڈیولوجی کا سارا اوپر آ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ وی ول ایڈریس آور سیلف ٹو دوز آف دا سیکنڈ، اب سیکنڈ میں کیا ہے؟ مورالٹی اینڈ ایکشن، تو یہ ڈسکس کریں گے، ٹھیک ہے۔ دیس لیٹر ون ٹو وچ ایکسکلوسو کیا کرائٹیریا سمٹم اپلائی ایز گین کلاسیفائی ٹو نمبر آف سیکشن لائک ورشپ، مورٹی، سوشل کنڈکٹ، ریلیجس ان فیور گورنمنٹ آف پالیٹکس، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا ہم جو ہے آگے پڑھیں گے، ٹھیک ہے، آگے لیکچرس میں، ٹھیک ہے۔ آگے وہ کہہ رہے ہیں جیسے ان اس پہ بلیف دا فنڈامنٹل آرٹیکل آف فیتھ کمانڈز ہائی کمانڈ دا ہائیسٹ پریفرنس ان شریعت ورشپ، ان شریعت میں اس کو فیتھ کو کافی اہمیت دی گئی ہے۔ اس زبان سے فار موسٹ امپورٹنٹ بیکاز اٹ از تھرو اٹس ریلیشن شپ، سو اس سے ضروری ہے کیونکہ وہ یہ بولنا ہے کہ موسٹ امپورٹنٹ بیکاز اٹ تھرو اٹ ریلیشن شپ بٹوین گاڈ اینڈ کریچر۔ فیتھ اس سے یقین ہو یعنی فیتھ مانا یعنی گلا یعنی خدا ہے، کیا تو ریلیشن شپ اسٹرانگ رکھنا یعنی خدا اور سے بندے کا، تو اس چیز سے بولا گیا فیتھ کافی امپورٹنٹ چیز ہے شریعت میں، ٹھیک ہے، ریلیشن بٹوین گاڈ اینڈ کریچر۔ کہہ رہے کہ ورشپ اسلام ڈونیٹ ایٹ ورشپ اسلام کس طریقے سے کی جاتی ہے؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ انٹرویشن اینڈ گین آف دی سیلف آر آلسو کالڈ قربت، میننگ دا مینس آف ایکسس، یعنی مین آف ایکسس قربت کہتے ہیں سب چیزیں، کس کو؟ دے انکلوڈس نماز ہو گیا ہمارے، پریئرس، روزہ یعنی فاسٹنگ، حج یعنی پروپریٹری آفرنگ، پھر ذکر و تلاوت، ریپیٹنگ دا نیم، آل ادر ڈیڈس آف ڈیووٹنگ کیری آؤٹ ایکسکلوسیو ٹو پے ریورس سروس ٹو دی آلمائٹی اینڈ فار ون اسپیشل بینیفٹ۔ یہ ساری عبادت ہم اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نماز فرض، زکات، حج، ورشپ از اے میڈیم آف کانٹیکٹ بٹوین ورشپ اینڈ دا ورشپر۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ورشپ میں عبادت جو ہوتی ہے ایک میڈیم ہوتی ہے کس کا؟ کانٹیکٹ بٹوین دا ورشپر اینڈ دا ورشپ، یعنی کہ ورشپر یعنی ہم اور ورشپ یعنی اللہ، یعنی انسان اور اللہ کے درمیان ایک ورشپ کا تعلق ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اس سے بتایا گیا۔ آگے چلتے ہیں۔ آگے وہ کہہ رہا ہے کہ اٹ از ٹرو ڈیٹ دیئر کین بی نو لیکنس فار کمپیریشن بٹوین گاڈ اینڈ مین، تو یہ کہہ رہا ہے کہ کوئی کمپیئر نہیں بنتا ہے یعنی خدا کا اور بندے کے بیچ میں۔ گاڈ اینڈ مین، ون آف دا مائٹیکل یعنی ایک جو ہے وہ کریٹر ہے، سپریم ہے، آنر ہے، ہیون کا مالک ہے، اینڈ ارتھ کا مالک ہے۔ اور دوسرا وہ کہہ رہا ہے کہ دا مین کین ایور کلیم ٹو ہیو وتھ ہز بیکر، وہ کبھی بھی کلیم نہیں کر سکتا ہے اس میں کر کے کہ اس سے برابر ہو سکے۔ ہاؤ دین از مین ٹو اوپن ایکسیس ٹو گاڈ، اگر اس سے خدا کو اگر پانا ہے تو اس کا بس ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ ایکسس ٹو گاڈ اینڈ ون از فیور اینڈ لو، کہ وہ اس کی عبادت کرے اینڈ گاڈ اینڈ ون از فیور، اس کا فیور حاصل کر سکے اور اس سے محبت کرے، تو یہ ایک ذریعہ ہے کہ خدا کا وہ پا سکتا ہے۔ کے علاوہ کوئی کمپیریشن بن نہیں سکتا۔ دس کین بی پاسبل اونلی تھرو میکنگ این ایکسپرٹ ٹیکنالوجی، اور اس کے لیے ہمیں کوئی نالج ہونی چاہیے تبھی ہم عبادت کر پائیں گے۔ ہمیں اگر عبادت پتہ ہوگی کہ صحیح سے کرنی تبھی ہم کر پائیں گے، تو ہمیں اسلام کی نالج بھی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے دس از واٹ برنگس مین کلوزر ٹو گاڈ اینڈ میکس ہیم ہز بلیف ٹرسٹ ٹو سرونٹ، اس طریقے سے وہ اللہ کے قریب ہو سکتا ہے۔ پھر آپ کو ایک آیت بھی اس میں سمپل یہ بتایا گیا ہے، تو ورشپ یو ہیو نو ادر گاڈ بٹ ہیم، کہہ رہے ہیں ورشپ صرف اللہ کے لیے ہے، وہی خدا ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ ول یو ناٹ فیئر اللہ، کیا تم ایسے نہیں ڈرتے؟ سمپل اس میں یہ بتایا گیا، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ جو ہے آپ کا لیکچر نمبر 7 کمپلیٹ ہو گیا۔ تو امید ہے آپ لوگ ویڈیو پسند ہے، ویڈیو پسند ہے اس کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں لیکچر نمبر 8 میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔